अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू असाइनमेंट। मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात आज हो रहे हैं। वहाँ की जो असेंबली है उसके इंतखाबात आज हो रहे हैं और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर ये असेंबली दूसरी असेंबली होगी जो कि अब फॉर्म की जाएगी। और साथ ही साथ आपको इतना भी पता चलें 2009 के अंदर ये असेंबली बनना स्टार्ट हुई। इससे पहले भी ये फेडरली एडमिनिस्ट्रेड एरिया था और अभी फेडरली एडमिनिस्ट्रेड एरिया है। लेकिन पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने एक जो स्टेप अहेड लिया वो ये था कि ऑटोनॉमी गिलगित बल्तिस्तान को दे दी और उसके बाद यहाँ इलेक्शंस का सिलसिला शुरू हो गया। मेहदी शाह साहब यहाँ के चीफ मिनिस्टर बने और उनके दौर हुकूमत के अंदर गिलगित बल्तिस्तान के अंदर पहली असेंबली काम करती रही। दूसरी असेंबली जो है इलेक्ट होने जा रही है और इंतखाबात जारी हैं। ये याद रहे कि गिलगित बल्तिस्तान 7 अजला पर मुश्तमिल है और इन 7 अजला के बारे में आपको बताते चलें तो ये 7 अजला हैं गिलगित, हुंजा, स्कर्दू और साथ ही साथ अस्तूर, दियामीर, गांचे और गजर। ये तमाम 7 अजला हैं जिनके अंदर अभी पोलिंग चल रही है। 24 सीट्स हैं जिनके ऊपर जो है इलेक्शंस जारी हैं। 3 बड़ी जमातें अभी कांटेदार मुकाबले के अंदर हैं। एक तो PMLN, पीपल्स पार्टी और PTI। इन तमाम 3 पार्टीज़ के अंदर कांटेदार मुकाबला जारी है। PMLN ने 24 कैंडिडेट्स जो हैं खड़े किए हैं, पीपल्स पार्टी ने 22 और PTI ने भी 22। साथ ही साथ दूसरी जमातें भी हैं जो कि हिस्सा ले रही हैं, जो कि मजहबी जमातें हैं। लेकिन 1,100 के करीब जो हैं वो पोलिंग स्टेशंस कायम किए गए। इन पोलिंग स्टेशंस के ऊपर एज सच अमन अमान रहा, लेकिन मंडी बहाउद्दीन के बारे में कहा जा रहा था कि कुछ जो है वो सिचुएशन वहाँ ख़राब और गड़बड़ होते हुए नज़र आई। बट एट द सेम टाइम ये नशिस्तें गिलगित बल्तिस्तान की तकदीर बदलेंगी या नहीं बदलेंगी? क्या ये ऑटोनॉमी जो है, क्या ये सियासी चीज़ें जो है, सियासी सिस्टम जो है ये इवॉल्व होकर गिलगित बल्तिस्तान को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकेगा या नहीं कर सकेगा? इसके बारे में भी जानेंगे। और साथ ही साथ 13 नशिस्तें, 24 नशिस्तों में से 13 नशिस्तें पाने वाली जमात जो है वो कामयाबी हासिल करेगी, वो जो है वो हुकूमत बनाएगी गिलगित बल्तिस्तान के अंदर। इसके बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ जानेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर किस तरीके से इंतखाबी अमल चलता है और साथ ही साथ उसके बाद उनके पास क्या पावर्स हैं, क्या वो अपने तमाम डिसीजंस ऑन देयर ओन ले सकते हैं या नहीं ले सकते। इसके बारे में बात करेंगे। मैं अपने पैनल का तारुफ कराती चलूँ। नवीद चौधरी साहब हमारे पास मौजूद हैं, लाहौर स्टूडियोज़ में पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ के अंदर हमारे पास मौजूद हैं फ़याज़ुल हसन चौहान साहब, PTI से ताल्लुक़ रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया फ़याज़ साहब हमें ज्वाइन करने का। और PMLN से ताल्लुक़ रखती हैं शकीला लुकमान साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया, इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रही हैं। आप दोनों से बात करेंगे। साथ ही साथ गिलगित बल्तिस्तान की सबसे पहले नवीद चौधरी साहब आपसे बात करते हैं। पीपल्स पार्टी ने 2009 के अंदर ये डिसाइड किया कि इनको ऑटोनॉमी दी जाए। उससे पहले और उसके बाद के हालात में ज़रा हमें बताइएगा। देखिए, बात यह है कि सबसे पहले यहाँ जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने विज़िट किया था और इस खित्ते के अंदर जो डेवलपमेंट हुई थी उन्हीं के दौरे हुकूमत में स्टार्ट हुई थी। उससे पहले तक ये उस वक्त भी ये आज़ाद कश्मीर के साथ एफिलिएटेड एक एरिया था, गिना जाता था। और इस लिहाज से कि एक कंट्रोवर्सी चल रही थी इसके ऊपर कि ये आज़ाद एरिया है कि किसके साथ जाना है, क्या नहीं जाना। तो वहाँ जब उन्होंने किया तो उसके बाद वो एक बहुत ज़बरदस्त टूरिस्ट रिज़ॉर्ट थी, वहाँ बहुत सी चीज़ें थी, हुंजा स्टेट थी, दूसरी स्टेटें थी वहाँ। इसकी अहमियत ज़्यादा बढ़ गई जब चाइना के साथ हमारे एक शारा कराक्रम का इफ्तिताह हुआ तो उसके बाद इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई। तो इस लिहाज से लेकिन लोगों का जो रुझान था वो शुरू से ये था कि इसको एक ऐसे सूबे के तौर पे इसको ऑटोनॉमी दी जाए, पावर दी जाए। इसीलिए जब हमारी गवर्नमेंट आई है, क्योंकि जैसे हमने 18वीं तरमीम करके बहुत सी चीज़ें में, इसी तरह हमने ये सोचा कि इसको किस तरीके से इस निज़ाम में लाया जाए। सही, लेकिन नवीद चौधरी साहब अभी तो ना वो सूबा है और ना वो इस तरह का फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड एरिया है, कुछ बीच की चीज़ है। इसके बारे में ज़रा बताइएगा कि सूबे का क्यों नहीं दर्जा दिया गया? देखिए, मैंने इसीलिए कहा ना कि अभी सूबे के दर्जा इसलिए नहीं दिया जा सका क्योंकि ये एक प्रोसेस एवोल्यूशन वाला हिसाब है कि पहले आप इस पे लाएंगे, एक सिस्टम आज चलता है, उसके बाद आप दूसरी तरफ ले जा सकते हैं, उसको ऑटोनॉमी दे सकते हैं और जिस तरीके से बचाएंगे वो उसके हिसाब से वो वहाँ की डिमांड के हिसाब से बनता जाएगा। क्योंकि पहले वहाँ देखें कोई लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं थी, उनके पास इख्तियारात ही नहीं थे, ना वो कोई एक फेडरल गवर्नमेंट से एक एड चली जाती थी उन्हें और उस एड के हिसाब से चलते थे। हमने उसमें एक इनको पैकेज शुरू से दिया था जिसको आप सब्सिडी कहते हैं, और सब्सिडी के हिसाब से ये चल रहे थे और खासी ज़्यादा सब्सिडी थी। फिर वहाँ इतनी ज़्यादा रिफॉर्म्स हम लेके आए, बहुत सी चीज़ें डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स वहाँ चल रहे हैं, जैसे एक डैम का वहाँ जिक्र है, फिर वहाँ मिनरल्स बहुत ज़्यादा हैं, गोल्ड बहुत ज़्यादा है, बहुत सी चीज़ें वहाँ पड़ी हैं। तो इसलिए वो लोगों के हकूक़ के लिए हमने उनको मौका दिया
اور یہی وجہ تھی کہ 33 سیٹ کا وہاں ایک لیجسلیشن ابھی بھی اسمبلی جس ڈیم بنی. کی آپ بات کر رہے ہیں نوید چودھری صاحب، ڈیم ڈیم کی بات کر رہے ہیں، اور ابھی بھی بجٹ کے اندر اس کی بات ضرور کی گئی ہے، اسحاق ڈار صاحب نے اس کے حوالے سے بھی بات کی ہے. ذرا اسلام آباد اسٹوڈیوز کی طرف بھی چلتے ہیں، اس کے بعد میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. صوبے کا رتبہ تو نہیں دیا گیا فیاض الحسن صاحب، لیکن اب یہ جو ہے لیجسلیشن ہونا اٹس اے اسٹیپ اہیڈ. جس طرح گلگت بلتستان کی پہلے سچویشن تھی اس سے ایک اسٹیپ اہیڈ ہے. آپ کے خیال میں مہدی شاہ صاحب جو چیف منسٹر گلگت بلتستان رہے، یا وہاں کی لیجسلیشن نے اس طرح کی کارکردگی دکھائی کہ اب اس کو صوبے کی طرف بھی لے کر جانا چاہیے، کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں انیکا، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کریڈٹ جاتا ہے پیپلز پارٹی کی حکومت کو کہ انہوں نے جو ہے نا یہاں پہ قانون ساز اسمبلی کا ایک درجہ دیا، اور اس سے پہلے کشمیر کونسل ہوتی تھی، آزاد بلتستان، اور جو ہے نا گلگت بلتستان کونسل، کشمیر کونسل، اس طرح کی جو ہے نا وہ سیٹ اپ چلا کرتے تھے. لیکن انہوں نے 18ویں ترمیم کے اندر ایک چیز جو ہے وہ لکھی تھی کہ ہر صوبے کا جو گورنر ہوگا وہ صوبے کا رہائشی ہونا چاہیے. اب اس سے ریلیونٹ بات یہ بنتی ہے کہ جب گلگت بلتستان کا پیکج انہوں نے دیا، جو میں نے جب خود سٹڈی کیا ہے، اس میں انہوں نے لکھا کہ ہم گلگت بلتستان کو صوبے کا درجہ تو نہیں دے رہے، لیکن ہماری 100% کوشش ہوگی کہ یہاں پر ساری پریکٹسز وہی ہوں جو صوبوں کے حوالے سے ہوتی ہیں. تو اس کنٹیکسٹ کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ برجیس طاہر صاحب کا گورنر نامزد ہونا یہ آئی تھنک کہ جو ہے نا انلیگل تو نہیں ہے، لیکن ایتھیکل نہیں ہے، مورل نہیں ہے. ہونا یہ چاہیے تھا کہ یہ وہیں سے ایک جو ہے وہ فرد کو لیتے. انہوں نے بھی پیپلز پارٹی نے قمر زمان کائرہ صاحب کو جو ہے وہاں ڈیپیوٹ کیے رکھا، اور اب انہوں نے نون لیگ نے اپنے دور میں برجیس طاہر صاحب کو جو ہے وہ وہاں پہ ڈیپیوٹ کیا. یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہے نا لاجیکلی جو ہے نا یہ ٹھیک نہیں ہے، باقی انلیگل میں نہیں کہہ سکتا. دوسری چیز، ابھی یہ جو الیکشن ہوا ہے اس کے اندر آپ نے دیکھا، اب عمران خان صاحب نے پرسوں پریس کانفرنس میں بتایا کہ ہم ہزاروں افراد کے بڑے بڑے جلسے کر رہے تھے، اور دوسری طرف ان کے نون لیگ کے جتنے وزراء تھے اور گورنر وہ سرینا ہوٹل کے اندر بیٹھ کے جو ہے وہ آپ کا بے نظیر انکم سپورٹ، آپ کا بیت المال اور آپ کی لیپ ٹاپ سکیم، اس کے ذریعے سے جو ہے وہ پولیٹیکل برائبری کی طرف جو ہے وہ سارے معاملات لے کے جا رہے تھے. یہ چیزیں بھی آئی تھنک کہ جو ہے وہ کنڈیمیبل ہیں. یہ ہماری یہ پریکٹس ختم ہونی چاہیے ہماری ان سیاسی جماعتوں کی کہ وہ عوام کا فنڈ، عوام کا پیسہ، ٹھیک ہے جی، غریب عوام کا پیسہ، اس کو اپنی الیکشن کیمپین کے حوالے سے جو وہ یوز کریں. یہ چیز بھی ٹھیک نہیں ہے. اچھا، اس کے حوالے سے تو کے پی کے الیکشن پہ بھی بات آئی تھی نا فیاض صاحب کے ڈیولپمنٹ جو ہے بالکل الیکشنز کے، بائی الیکشنز کے الیکشنز جو ہوئے تھے لوکل باڈی کے الیکشنز، اس کے قریب قریب ہونے لگ گئی تھی. یہ تو ایک جنرلی ہمارا نارم بن چکا ہے نا، اس کو تو ہر جگہ پر چینج کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں ڈیولپمنٹ کے کام تو پورا سال جو ہے وہ چلتے رہتے ہیں، جو ہے نا اے ڈی پی جو ہے نا اینول ڈیولپمنٹ پروگرام ہوتا ہے ہر صوبے کے اندر جو ہے نا، وہ تو ایک ریگولر چلتا ہے. لیکن یہ بے نظیر انکم سپورٹس پروگرام، بیت المال، یہ جو ہوتے ہیں، اور زکوٰۃ، یہ فنڈ جو ہے وہ غریب عوام کے بالکل امپارشل اور نیوٹرل ہو کے جو وہ ساری اس کی تقسیم ہونی چاہیے. یہ میں نہیں سمجھتا کہ ان کو آپ یوٹیلائز کریں. اب دیکھیں ہم نے 50 لاکھ افراد کو باقاعدہ رجسٹرڈ کر کے جو ہے وہاں پہ ایک پروگرام، فوڈ سپورٹ پروگرام شروع کیا ہوا ہے، جس کے تحت غریب لوگوں کو آپ کی چینی، آٹا، گھی اور جو ہے نا پتی وہ 50% جو ہے وہ قیمت پہ مل رہی ہے. ہم نے اس پروگرام کو یوٹیلائز نہیں کیا اس پوری الیکشن کیمپین کے اندر. آپ کو ایک آواز بھی ایسی نظر نہیں آئی ہوگی کہ ہم نے اس پروگرام کو اپنے الیکشن کیمپین کے حوالے سے استعمال کرنے کی کوشش کی ہو. حسن صاحب، یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا کہ کون سا پروگرام ہے جو یوٹیلائز ہونا چاہیے اور کون سا پروگرام یوٹیلائز نہیں ہونا چاہیے، کہاں ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے، کہاں نہیں ہونی چاہیے؟ اگر لاہور یا پنجاب کی بات کریں تو یہاں اگر ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی تو کیا آپ اس کو یہ نہ کہتے کہ الیکشن کے قریب قریب یہ ڈیولپمنٹ کیوں شروع ہو گئی؟ یہ تو اس لیے کی جا رہی ہے تاکہ الیکشن کے اندر اس کو مینیپولیٹ کیا جا سکے. ہم نے اپنے پورے الیکشن کے اندر کے پی کے کا وزیر اعلیٰ ایک جگہ پہ بھی نہیں گئے اور وہاں پہ ایک سنگل سکیم بھی اناؤنس نہیں کی، سنگل سکیم بھی. عمران خان صاحب نے جلسے سٹارٹ کیے، الیکشن کمیشن نے فوراً نوٹس بھیجا، ہم نے اس کا جواب دیا کہ جناب ہم جسٹ پارٹی چیئرمین کی حیثیت سے جا رہے ہیں، وہاں پہ کوئی ہم جو ہے نا بڑے بڑے پروجیکٹس اناؤنس نہیں کر رہے. پھر اسی الیکشن کمیشن نے اجازت دی خان صاحب کو کہ چلے ٹھیک ہے آپ اپنے یہ جلسے کر سکتے ہیں، اور پھر ہم نے ان کی اجازت سے جلسے کیے. اگر تو کے پی کے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک صاحب اس پوری الیکشن کیمپین کے اندر بڑے بڑے پروجیکٹس اناؤنس کر رہے ہوتے تو آپ کا ہاتھ اور ہمارا گریبان، لیکن ہم نے ایسا کوئی پریکٹس نہیں کی. رائٹ، ٹھیک ہے. میں ذرا شکیلہ لقمان صاحبہ کی طرف جاؤں گی. شکیلہ لقمان صاحبہ، پیپلز پارٹی کی جو قانون ساز اسمبلی تھی وہ تو اب گزر گئی جب وہ وہاں حکومت میں تھے. اب آپ لوگوں کی باری ہے یا پی ٹی آئی کی باری ہے یا پھر سے پی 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 آنے والی ہے؟ کس طرح دیکھتی ہیں آپ لوگ؟ کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے گلگت بلتستان میں اتنی اسٹرینتھ رکھتی ہے کہ وہ اس بار جو ہے حکومت بنا سکے گی؟
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो है मैं समझती हूँ कि मुस्लिम लीग नून के लिए बहुत बड़ा और आला दिन है, इस लिहाज से कि मंडी बहाउद्दीन में भी आज इलेक्शन हो रहे हैं, गिलगित बल्तिस्तान में भी इलेक्शन हो रहे हैं और मंडी बहाउद्दीन में ऑलमोस्ट वी वन द इलेक्शन। हमारी जो है पूरी पार्टी और जो है मुबारकबाद की मुस्तक है। दूसरा, गिलगित बल्तिस्तान के रिज़ल्ट्स भी आने शुरू हो गए हैं और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि हम उसको भी जीतेंगे, डेफिनेटली अल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह करेगा। जिस तरह मेरे भाई ने बात की कि बर्जीज़ ताहिर जो हैं इनको पहले लगा दिया गया और ये इनके धांधली के प्लान थे, मेरी बात सुनिए, वो तो कश्मीर जो कमेटी है उसके मतलब मिनिस्टर रहे हैं, उनको क्यों लगाया गया? क्योंकि वहाँ पे उनका एक्सपीरियंस था, उनका तजर्बा था। अच्छा शकीला साहिबा, उनका तो ये सवाल है कि वहाँ के रहायशी को रखना चाहिए, वहाँ की रहायशी को रखने में क्या कबाहत है, क्या मसला है? क्या वहाँ के रहायशी को वहाँ उतनी इन्फॉर्मेशन नहीं होगी जितनी बर्जीज़ ताहिर साहब को या किसी और को है? जी आपकी आवाज़ नहीं आ रही। राइट शकीला साहिबा, जो फयाज साहब ने नुक्ता उठाया है वो तो ये उठाया है ना कि वहाँ की किसी रिहायशी को गवर्नर बनाए, वहाँ के किसी रहने वाले को गवर्नर बनाए, इंस्टेड ऑफ ये कि आप बाहर से कोई लेकर आए किसी शख्स को। आप कह रही हैं बर्जीज़ ताहिर साहब को बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन है वहाँ के एरिया के अकॉर्डिंगली, लेकिन क्या वहाँ के किसी रिहायशी को उतनी ही मालूमात नहीं होंगी, उतनी ही तफसीलात नहीं पता होंगी? एक देखिए, जो गवर्नर का ओहदा होता है ये एजाजी ओहदा होता है, उन्होंने वहाँ पे कोई जाके कोई कंपेन नहीं की, कुछ नहीं किया। मेरे भाई अभी ये फरमा रहे थे कि सरीना होटल में एक दिन पहले वो वहाँ पे बैठ के तो बजट की बातें कर रहे थे। इन्होंने तो खुद ही अपने मुंह से बता दिया है कि हम लोगों ने वहाँ कंपेन में कोई ऑफर नहीं की, कोई हमने उनको ये नहीं कहा कि हम ये करेंगे वो करेंगे। हमारी तो कारकर्दगी ऑलरेडी पूरे पाकिस्तान में है, हम तो परफॉर्म करें, हम जो है वो नहीं, ठीक है, आप परफॉर्म कर रहे होंगे बाकी पाकिस्तान के अंदर, आप पंजाब के अंदर भी कर रहे होंगे, उसका सवाल नहीं उठता। शकीला लुकमान साहिबा, वहां उन्होंने एक एथिकल सवाल उठाया है फयाज साहब ने, उन्होंने ये नहीं कहा कि कानूनी है, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान को कोई प्रोविंस का कोई लेवल तो मिला नहीं हुआ या दर्जा मिला नहीं हुआ जिसके ऊपर ये कहा जाए कि ये इलीगल बात है, लेकिन वो ये कह रहे हैं एथिकली बेहतर होता कि आप लोग वहां के किसी मकामी शख्स को गवर्नर बनाते इंस्टेड ऑफ ये कि कहीं और से उठा के वहां गवर्नर लगा दिया जाता। आपको पहले अर्ज कर चुकी हूँ कि हमने देखे एक अरसा तक जो है पीपल्स पार्टी का गवर्नर जो था वो कायरा साहब जो थे वो काम कर रहे थे, हमने एक मुद्दत के बाद लगाया। हमने देखे पहले मैं आपको कैंपेन नहीं चला रहे थे, कुछ नहीं कर रहे थे, बात है। अब ये गवर्नर की बात कहना ये एक पुरानी बात है, कुछ नहीं। हम देखिए, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक कमेटी बनाई है, आप कह रहे हैं ना हम वहाँ के मसाइल हल करना चाहते हैं, वहाँ पे हम जो है लोगों को डिलीवर करना चाहते हैं, हम उसको कौमी धारे में लाना चाहते हैं। हम ये नहीं, हम सिर्फ बातें नहीं करते, हम साबित करके दिखाते हैं और हमने पूरा साबित करके दिखाया है। आप देखिए, इसके बाद हमने जब ये पाक चाइना इक़्तिसादी राहदारी मनसूबा जब साइन हुआ था, उस वक्त प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब ने ये कहा था कि हाँ, मैं इस पूरे मुल्क में चारों प्रोविंसेस, फाटा को, गिलगित बल्तिस्तान को, कश्मीर को इस हम मंसूबे के अंदर लाएंगे। और आप देखेंगे कि कितनी बड़ी बात है कि 600 किलोमीटर जो रोड है वहाँ से गुजर रही है, वहाँ इकोनॉमिक जोन लगेंगे, इंडस्ट्रियल पार्क बनेंगे। वो सुबह जो है वो बिल्कुल एग्जैक्टली पंजाब की तरह, सिंध की तरह, देखिए शकीला लुकमान साहिबा, पंजाब जो है स्पेशली अगर लाहौर की बात करें तो ये कल्चरली बड़ा रिच एरिया था, इसको कंक्रीट जंगल बनाने की बात की। अब गिलगित बल्तिस्तान आपके लिए टूरिज्म के लिए बड़ा मुफीद साबित हो सकता है, वहाँ टूरिज्म की जा सकती है, वहाँ और बड़ी चीज़ें की जा सकती हैं। आपके वहाँ गवर्नर मौजूद है, इंस्टेड ऑफ ये कि वहाँ सिर्फ और सिर्फ तरक्की, इंडस्ट्रियलाइजेशन को समझा जाए, इस साइड को क्यों नहीं आप बात करते? आप कह रही है जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है वो वहाँ बन रही है, वहाँ और बड़े प्रोजेक्ट्स बनेंगे, वो तो फिर एक कॉन्क्रीट जंगल खड़ी करने की बात कर रहे हैं ना आप वहाँ टूरिज्म को क्यों नहीं फरोग देते?
دیکھیں عوام کو وہاں گلگت بلتستان کے لوگوں کو اس کا فائدہ ہوگا, وہاں کالج اور یونیورسٹیز بنیں گی, وہاں لوگوں کو جابز ملیں گے. یہی ایک کسی بھی ملک کا, کسی کی پروونس کا, کسی خطے کا یہی ایک خوبصورت ہوتی ہے نا, کہ وہاں کے لوگوں کے مسائل حل ہوں, وہاں لوگوں کو امن ملے. آپ کو پتہ ہے کہ پہلے جب حالات جو تھے وہاں امن نہیں ہوتا تھا. آپ دیکھیں حالات جو ہے بڑے پرسکون ہیں. آج الیکشن دیکھیں, اس کی کتنی بڑی خوبصورت مثال ہے کہ آج الیکشن وہاں پہ ہو رہے ہیں اور بڑے پرامن اور پرسکون جو ہیں وہ الیکشن ہوئے ہیں. اور یہ اس کی ایک بہت بڑی مثال ہے, اور ہم سمجھتے ہیں ہمیں ان چیزوں کو دیکھیں جو کام اچھا کر رہے ہیں ہمیں پازیٹیو بھی کچھ سوچنا چاہیے. میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. اسلام آباد اسٹوڈیوز کے اندر مہدی شاہ صاحب, سی ایم گلگت بلتستان, رپورٹس یہ آ رہی ہیں کہ ان کے ہارنے کے بڑے امکانات ہیں اور بہت زیادہ پاسبلٹی ہے کہ وہ ہار بھی جائیں. ڈو یو تھنک کہ سی ایم گلگت بلتستان کی حیثیت سے وہ کامیاب رہے, یا ان کی کچھ کوتاہیاں تھیں جس کی وجہ سے یہ چیز سامنے آ رہی ہے؟ دیکھیں پہلے تو میں آپ کے دونوں کیونکہ پارٹیسپینٹ نے جو قمر زمان قاہرے کی بات کی, میں تھوڑا سا اس پہ اپنی بتانا چاہوں گا. دیکھیں قمر زمان قاہرہ اس طرح گورنر نہیں بنے تھے جس طرح برجیز طاہر گورنر بنے ہیں. وہ جب ٹرانزیشن والا پیریڈ ہوتا ہے, جب سٹارٹ پہ آپ اس کو لیجسلیشن کے لیے, اسمبلی بنانے کے لیے, سب چیزیں کرنے کے لیے, آپ کو اس وقت جو کشمیر افیئرز کا پرائم منسٹر تھا اس کو وہ اسٹیٹس دینا تھا تاکہ وہ ایک ٹرانزیشن پیریڈ وہ دے سکے. کسی اس بنیاد پہ نہیں وہ گورنر بنے کہ جی وہ جیسے ہی اسمبلی بنی اس کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو ہم نے وڈرا کیا اور وہاں کے جو تھے ان کو گورنر بنایا گیا, اور وہی اینڈ تک گورنر رہے جہاں لوکل وہ تھے. اس میں کوئی باہر سے کوئی نہیں گیا وہاں, ورنہ ہم باہر سے اس وقت لگا سکتے تھے. اس لیے یہ بات ان کے ساتھ کمپیریزن کرنا کہ برجیز طاہر جیسے بنے ہیں تو اسے یہ دونوں کا بہت مختلف چیز ہے, کیونکہ ابھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا, اس میں تو ان کا گورنر بننا بنتا ہی نہیں تھا. اس لیے لوگوں نے آبجیکشن اس پہ کیا. تو پہلی بات تو اس کو کلیئرفائی کر دوں کہ ان کو اور اس کو ایک زاویے سے نہ دیکھا جائے, نہ ایک ابھی جو میرا سوال تھا اس کو بریک کے بعد لیتے ہیں. نوید چودھری صاحب وقت ہو گیا بریک کا, بریک کے بعد آتے ہیں واپس. گلگت بلتستان کے اندر آج انتخابات ہوئے, دوسری قانون ساز اسمبلی وہاں بننے جا رہی ہے. 24 نشستیں, جس نے 13 نشستیں لے لی وہ جیت جائے گا اور وہ وہاں حکومت بنائے گا. گلگت بلتستان کی کون سی ایسی چیزیں ہیں جس کو آپ کام میں لا سکتے ہیں, کون سی ایسی چیزیں ہیں جس کو آپ کیش ان کرا سکتے ہیں؟ کیا وہاں کا ٹورزم کرنا چاہیے, کیا وہاں کانکریٹ جنگل بنا دینا چاہیے, وہاں کے لوگوں کے مسائل کس طریقے سے ختم کیے جائیں, کسے کم کیے جائیں, اس کے بارے میں بات کریں گے آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے گلگت بلتستان کے حوالے سے, اور گلگت بلتستان کے بارے میں بات کی جائے تو ناظرین یہ ایک ایسا ایریا ہے جو بڑا سینک سا ہے اور یہاں ٹورزم بہت زیادہ ہے. ایون ان حالات کے اندر اور اس سے پہلے کے حالات جو دہشت گردی کے اندر پھنسا ہوا تھا یہ ایریا, ان حالات میں بھی ٹورسٹ یہاں کا بہت زیادہ رخ کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے چلتے ہیں نوید چودھری صاحب کی طرف. سوال کیا تھا مہدی شاہ صاحب کے حوالے سے, آپ کے خیال میں وہ کامیاب رہے؟ ڈو یو تھنک کہ اگر وہ کامیاب ہوتے تو آج ان کے ہارنے کے آثار نظر آ رہے ہوتے؟ دیکھیں جہاں تک تو آج ہارنے یا جیتنے کے آثار ہیں, یہ تو ایک پری میچور کویشچن ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں, رزلٹ کیا آتا ہے, ابھی اسی پہ بحث نہیں, کیونکہ وہاں جو اس دفعہ ٹرینڈ ہے وہ ذرا ڈفرینٹ ہے. اس دفعہ ٹرینڈ اس لیے ڈفرینٹ ہے کہ ریلیجس فیکٹر جو ہے نا وہ بہت زیادہ وہاں چل رہا ہے. ابھی تک آپ نے دیکھا ہوگا انڈیپینڈنٹ زیادہ جیت رہے ہیں اور انہی کے ٹرینڈ نظر آ رہا ہے, پارٹیوں کے وہ ٹرینڈ نظر نہیں آ رہے جو ہے. اور وہاں جو بھی گورنمنٹ بنے گی وہ کولیشن گورنمنٹ کے حساب سے بنے گی, یا انڈیپینڈنٹ کو وہ جو ہوں گے وہ لے لیں گے, اور موسٹلی اس کا بینیفٹ جو ہے فیڈرل گورنمنٹ کو ہوتا ہے, جو سٹنگ فیڈرل گورنمنٹ ہوتی ہے وہ لیتی ہے اس کا بینیفٹ. لیکن جو سوال آپ نے ابھی یہاں ڈسکس ہو رہا تھا کہ اکنامک کوریڈور اور یہ سب چیزیں, اکنامک کوریڈور پاکستان پیپلز پارٹی کی وجہ سے وہاں ہوا تھا. 22 تاریخ کو یہ ہم نے ایگریمنٹ سائن کیا تھا, اس وقت پریزیڈنٹ آصف زرداری تھے, اس وقت کوئی گورنمنٹ اور نہیں تھی جب یہ ایم او یو سائن ہوا ہے. تو اس لیے یہ کریڈٹ یہ کوئی لے لے جی کہ ہم نے کیا, یہ اسی دور کا ہے جس دور میں ہماری گورنمنٹ تھی اور اسی دور میں ہم نے انیشیٹو لیا تھا اور اس سے چلا تھا. لیکن جو بات آپ ابھی یہاں چل رہی ہے کہ آج کے رزلٹس کے حساب سے لوگ آج سننا چاہتے ہیں کہ کیا آ رہا ہے. دیکھیں رزلٹس یہ ہے کہ ابھی تک جو ٹرینڈ نظر آ رہا ہے, پہلی بات تو یہ ایک اچھی بات ہے کہ وہاں لا اینڈ آرڈر سچویشن اچھی رہی, فوج نے اس کو بڑے اچھے کنٹرول کیا, تو وہ اس سطح پہ کوئی جھگڑے نہیں ہوئے, اس سطح پہ نہیں ہوئے. چھوٹے موٹے جو علاقائی سطح پہ ہوتے ہیں وہ تو ہوتے ہیں, لیکن وہ جو اس کو ایک وسیع پیمانے پہ کہا جاتا ہے وہ نہیں ہوا. لیکن جو ٹرینڈ نظر آ رہا ہے, لوگوں کی جو دلچسپی نظر آ رہی ہے, جو دیکھے جا رہا ہے, تو اس میں کوئی بھی پارٹی میجورٹی لیتے نظر نہیں آ رہی وہاں. یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ جی ہم جیسے ہماری لاسٹ ٹائم 11 سیٹیں تھیں 24 میں سے, تو اس دفعہ یہ نہیں کوئی کہہ سکتا ہم 10 لے رہے ہیں یا 11 لے رہے ہیں. کسی کی 6, کسی کی 7, کسی کی 2, کسی کی 3 اس ٹائپ کی آئے گا, اور میجورٹی جو ہے نا
फैसला जो है वहाँ इंडिपेंडेंट से करना है। सही, डेफिनेटली हर पार्टी ये चीज कह रही थी कि हम जीतेंगे, वो चीज तो सामने आती है। फयाजुल हसन साहब, पीटीआई के भी यही दावे थे कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर बड़ी मेजॉरिटी लेगी पीटीआई। आपको अभी क्या नजर आता है इन इलेक्शंस के बाद, स्पेशली आज जो पूरा दिन पोलिंग चलती रही, 5 बजे तक चलती रही, इसके बाद आप क्या देखते हैं कि पीटीआई जो है भारी अक्सरियत ले पाएगी गिलगित बल्तिस्तान के अंदर? अगर आप सोचते हैं कि ले पाएगी तो ऑन व्हाट बेसिस, व्हाई डू यू थिंक सो? बात यह है कि ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि जो वफाकी हुकूमत जिस पार्टी की भी होती है, कश्मीर का इलेक्शन हो या गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन हो, वो अमूमन जो है वो पार्टी या जीती है या आज़ाद जीते हो या कोई दाएं बाएं से उन सबको मिला के उसी की छतरी तले जो है ना फिर हुकूमत बना दी जाती है। ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ पॉलिटिकल कल्चर जो है वो इतना कोई इम्पार्शल किस्म का या आप ये कह लें कि गैर जानबदाराना नहीं होता इन दो रियासतों के हवाले से, जो रियासती दो हमारी जो है ना रीजन्स हैं। तो इस कंटेक्स्ट में तो बात बिल्कुल क्लियर है कि यहाँ पे नून लीग अपने मिनिस्टर्स को और अपनी मशीनरी को वफाकी को यूज करके कुछ ना कुछ जोड़ तोड़ कर लेगी। लेकिन एक चीज पूरी पाकिस्तानी कौम ने देखी, ये नजर आ रहा है कि जितने बड़े बड़े जलसे हुकूमत बनाने जा रही है, क्या आपको ये नजर आ रहा है? नहीं, जो नवीद साहब ने बात की है वो भी एक हद तक ठीक है कि अभी तक जो रिजल्ट सामने आ रहे हैं उसमें यही 2-2, 3-3, 4-4 की सारे मामलात होंगे। लेकिन वो जो आज़ाद होते हैं वो कॉन्सिक्वेंटली जो है ना जो वफाकी हुकूमत होती है वो उसी के पलड़े में जो है वो अपना कदम रखना जो है ना वो बाइस इफ्तिखार समझते हैं। लेकिन जो बात मैं पहले कर रहा था कि ये चीज़ पूरी दुनिया ने देखी कि आपकी गिलगित बल्तिस्तान की हिस्ट्री के जो बड़े बड़े जलसे इससे पहले कभी नहीं हुए, जितना लोगों ने अप्रिसिएशन, लोगों ने दिलचस्पी, लोगों ने वालेहाना मोहब्बत इमरान खान साहब के हवाले से और पीटीआई के हवाले से दी। तो मैं ये समझता हूं कि अगर ये नून लीग की हुकूमत ना होती वफाक के अंदर, एक बिल्कुल आजादाना कोई केयर टेकर हुकूमत होती, तो यहां से हम एक वाज़ेह अक्सरियत से क्लीन स्वीप तो नहीं कर सकते थे, लेकिन वाज़ेह अक्सरियत से हम यहां से जीत कर हुकूमत बनाने की पोजीशन में होते। लेकिन कोई बात नहीं, अल्लाह पाक ने जो है ना अभी वक्त रखा हुआ है और इंशाल्लाह इमरान खान जो है वो इंसाफ का झंडा लेके और पाकिस्तान को एक करप्शन से पाक, बददियानती से पाक, एक नया पाकिस्तान बनाने का जज्बा लेके खड़े हैं। और इंशाल्लाह आने वाला वक्त जो है वो पीटीआई का होगा, पाकिस्तान के अंदर भी, कश्मीर के अंदर भी और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर। फैजुल हसन साहब, थोड़ा आपकी बातों से ऐसा महसूस हो रहा है कि आपको अभी से लग रहा है कि पीटीआई अभी कोई हुकूमत नहीं बना सकेगी। नवीद चौधरी साहब की बात अपनी जगह, लेकिन जिस तरह आप कह रहे हैं जलसे बहुत बड़े बड़े हुए, बड़ी तादाद के अंदर लोगों ने इमरान खान को सपोर्ट किया, तो ये जो जलसे हैं, ये जो तादाद इतनी बड़ी आती है आपके जलसों के अंदर, ये ट्रांसलेट क्यों नहीं हो पाती इलेक्शंस के अंदर? आप समझते हैं कि इधर भी धांधली हो रही है या यहाँ जेन्युइन इलेक्शंस हो रहे हैं, फ्री एंड फेयर हो रहे हैं? ये है कि जब आपका जो इलेक्शन कमीशन है वो आपका इम्पार्शल ना हो, हम तो ओपनली कहते हैं कि मौजूदा इलेक्शन कमिश्नर जो है, इलेक्शन कमीशन जो है वो 2 नंबर है, ओपनली कहते हैं, ये आइन के मुनाफी है। आइन के मुताबिक जो इलेक्शन कमीशन बनाने की प्री रिक्विजिट्स रखी थी, इन्होंने उसको बाला ताक रखते हुए जो है वो इलेक्शन कमीशन की जो है वो उसको बनाया गया था। उसमें प्रॉपर एक पार्लिमानी पार्टी थी, पार्लिमानी पार्टी के सामने मेंबरान के इन सारों के इंटरव्यू थे चीफ इलेक्शन कमिश्नर के। इन्होंने तो उस वक्त जो है वो इलेक्शन कमीशन बनाया कि जब सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो एक्शन लेते हुए कहा था, सितंबर की बात है या अगस्त 2012 की, कि आपके इफ्तिखार चौधरी साहब ने कहा कि भाई जी आपका इलेक्शन करीब आने वाला है, अभी तक आपने इलेक्शन कमीशन की तश्कील नहीं की। इन्होंने फौरी तौर पे सूबों के अंदर और मरकज के अंदर जो है वो पीपल्स पार्टी और नून लीग ने और एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी ने, इधर से जो है वो जेयूआई फजल रहमान और आपकी जो है वो एएनपी ने, इन सारों ने मिल मिला के ये इलेक्शन कमीशन बना लिए थे। इस इलेक्शन कमीशन के अंडर हम तो नहीं समझते कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एक 100% फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो है वो बनेगा, तब भी हम इस चीज को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है। लेकिन फिर भी इमरान खान साहब की क़यादत में हमने बेहतरीन जंग लड़ी है, अवाम के दिल जीते हैं। बाकी जमातें किधर से आ गई, वो किस तरीके से आप उनको ब्लेम कर पा रहे हैं? और यहाँ नवीद चौधरी साहब भी पूछ रहे हैं कि फखरुद्दीन जी इब्राहिम साहब का नाम किसने दिया था और उनको गो अहेड किसने दिया था कि ठीक है ये सही इलेक्शन? अनिका उसका जवाब दे दूं आपको, अनिका मैं उसका जवाब दे दूं। अपोजिशन लीडर जो है चौधरी निसार अली खान साहब थे और इनका जो 18वीं तरमीम की और इन्होंने 19वीं तरमीम या 20वीं तरमीम की थी, उसके अंदर इन्होंने तरीकेकार ये रखा था कि कायदे ईवान और कायदे हस्ब इख्तिलाफ की आपस की कंसल्टेशन से ये जनाब आपकी नामजदगी होगी। तो इसमें बिल्कुल नून लीग की इन्वॉल्वमेंट पूरी थी इलेक्शन कमीशन बनाने में। शाह महमूद कुरैशी साहब और इमरान खान साहब ने फखरुद्दीन इब्राहिम का जब नाम लिया वो भूल गए। आज मैं हर दिन याद नहीं है, तो क्लिपिंग सुना दें ईवान और कायदे हस्ब इख्तिलाफ का था, आइन के अंदर लिखा हुआ है।
जी, नवीद चौधरी साहब की बात आप सुन रहे हैं, वो जरा कोई नुक्ता उठा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि आप लोगों को भी तो ऑन बोर्ड लिया गया था, आप लोग उस टाइम पर जब आप लोगों फखरुद्दीन के इब्राहिम पे उन्होंने consensus स्टेटमेंट दी के थी। साथ फखरुद्दीन जी इब्राहिम साहब को रखा गया था, और उसकी उसके स्टेटमेंट बाद दी थी, क्या उन्होंने problem कहा था कि ये बहुत अच्छा आदमी है और इसको सही अपॉइंट किया गया। ये इमरान खान साहब ऑन बोर्ड है, उस पर बात कही फखरुद्दीन उन्होंने। जी इब्राहिम साहब के हवाले से तो था, ये जो बाकी 4 मेंबर थे, सुने नवीद उस वक्त तो साहब, आपने ये कोई जो objection बाकी नहीं लगाया, 4 ये तो मेंबर आपके थे, thought है रियाज सारी। कियानी समेत, ये जो आप लेकर आए हैं ना, इन्होंने जो किरदार अदा किया कौमी इलेक्शन के अंदर भी नेगेटिव, ये तो आपने जाती जो है वो अपने खास बंदे जो है वो डेप्यूट ये करवाए तो थे। जुडिशियल कमिशन में आप हिंदुस्तान गए के हुए हैं, अंदर उस भी, पर पता सिंध चल के जाएगा ना अंदर ये भी, बात का कि या ना, आप ठीक है कि वो के अंदर ठीक है। भी। सही, ठीक है, इसके ऊपर बात करते हैं, इसके ऊपर बात करते हैं। फैज साहब, कमिंग टू अनदर पॉइंट, अभी थोड़ी देर पहले पीएमएलएन की शकीला साहिबा ये कह रही थी कि वहाँ इकोनॉमिक कॉरिडोर बन रहा है, वहाँ बहुत सारा यूनिवर्सिटी स्कूल के बनाने की बात की जा रही है। वो इलाका ऐसा है जो कि टूरिज्म के हवाले से बहुत ज़्यादा नोन है और जाना जाता है कि पाकिस्तान का टॉप टूरिस्ट रिजॉर्ट्स जो हैं वो उधर हैं, या टॉप टूरिस्ट एरियाज जो हैं, अट्रैक्शंस जो है वो उधर हैं। आपके ख्याल में क्या जो भी अगली हुकूमत आएगी उसको इस चीज़ को नज़र में रखना चाहिए कि सिर्फ और सिर्फ कॉन्क्रीट जंगल नहीं बल्कि वहाँ के टूरिस्ट अट्रैक्शंस को, वहाँ के टूरिस्ट एरियाज को फरोग दिया जाए? देखो बात सिर्फ टूरिस्ट की हद तक ही ना इसको रखें, वही बाकी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। असल चीज़ है वहाँ की आवाम को फैसिलिटेट करना, उनकी गुर्बत को दूर करना, उनके अंदर जो है वो सुख और चैन लेके आना, उनकी तालीम और सेहत के मसाइल को हल करना। वो पहाड़ी इलाकों के अंदर रहने वाले लोग भेड़ बकरियों की तरह जिंदगी बसर करते हैं। आप मौके पर अगर वहां जाएं आप हैरान रह जाएंगी कि उनकी जिंदगियां किस तरीके से बसर हो रही हैं। असल चीज तो ये है कि टूरिस्ट तो आएंगे ही आएंगे बाहर से, टूरिस्ट तो जो है वो बड़े खुशहाल लोग होते हैं, ठीक है, वो इकोनॉमी को फायदा देते हैं। असल जो हमारा पाकिस्तानी शहरी वहां पे लाखों रहते हैं, तो उसकी वजह से उनकी उनको भी जिंदगी तो फायदा और होगा। क्या पिछले 67 साल से डायरेक्टली पहाड़ों के अंदर इफेक्ट जैसी होते भेड़ हैं बकरियों की जिंदगी है वैसी उनकी जिंदगी है। असल हुकूमत का फर्ज बनता है उनको फैसिलिटेट करे। सही, ठीक है, मैं आपकी तरफ आती हूँ। नवीद चौधरी साहब को कमेंट देना चाह रहे हैं। जी नवीद चौधरी। बात यह है कि अभी बहस हो रही है यूनिवर्सिटी फलान, आपको पता है कि सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान का है। इससे अच्छा नहीं, क्योंकि वहाँ आगा खान फाउंडेशन जिस हिसाब से वो काम कर रही है वो अपने तौर पे एक उनका जो है वो अपनी जगह पे है। जहाँ तक ताल्लुक है उसके अंदर कि जी हमें टूरिज़्म इज़ ए इम्पॉर्टेंट फैक्टर, लेकिन उसके साथ साथ वहाँ मिनरल्स बहुत ज़्यादा हैं। राइट। और उन मिनरल्स को प्रॉपर तौर पे हमने उसी के लिए एक बाकायदा एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी जो लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स और दूसरी सब मिलके वहाँ जाके उन्होंने इन्वेस्टर्स लेके गए थे, इन्वेस्टर्स कॉन्फ्रेंस की, और इसी वजह से वहाँ मिनरल्स के ऊपर प्रॉपर यूटिलाइज करने के लिए हम आगे बढ़े। सही। उनकी तरफ तवज्जो जाने की जरूरत है। वहाँ गोल्ड ऐसे मिल रहा है जैसे पानी के अंदर, जैसे आप हाथ से उठा के बाहर निकाल लें। वहाँ जो मिनरल्स कराकरम की जो हाईवे बनते हुए जो चाइना ले गया उसके भी हिसाब की जरूरत है। वो किधर गया, वो कैसे गया, उसके बारे में बात करेंगे। नवीद चौधरी साहब, मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक की तरफ जाते हैं और उसके बाद वापस आते हैं। गिलगित बल्तिस्तान एक ऐसा इलाका जो कि पाकिस्तान को इकोनॉमी की लिहाज से बहुत ज्यादा बैकबोन भी बन सकता है, और साथ ही साथ बहुत सारी सेंस के अंदर गिलगित बल्तिस्तान इज आर की टू इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। उसकी तरफ कितना ध्यान है, कितना ध्यान नहीं है। आज जो इलेक्शंस वहाँ हुए, इसका क्या असरात होंगे गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर, क्या वहाँ कोई बेहतरी आ सकेगी या नहीं आ सकेगी, इसके बारे में बात करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहे थे गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से, और गिलगित बल्तिस्तान के टूरिज्म के हवाले से भी बात कर रहे थे, और वहाँ की सियासत के हवाले से भी। 24 नशस्तें हैं, 13 नशस्तें। तमाम मेरे मेहमानों का ये कहना है कि 13 नशस्तें कोई नहीं ले पाएगा। वहाँ इंडिपेंडेंट जो लोग हैं वो ज़्यादा अक्सरियत के अंदर होंगे और इसका फ़ायदा होगा फेडरल गवर्नमेंट को। तो चलते हैं शकीला लुकमान साहिबा की तरफ। शकीला लुकमान साहिबा, फेडरल गवर्नमेंट को अगर इंडिपेंडेंट जो कैंडिडेट्स हैं वो ज़्यादा विन करते हैं, आप लोग उनको अपने साथ मिलाने की कोशिश करेंगे, या क्या आपकी स्ट्रैटेजी होगी इस हवाले से, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से, और क्या आप लोग इसको प्रोविंस का स्टेटस देने की तरफ जाएंगे या नहीं? माय क्वेश्चन अगेन। जिस तरह मेरे दूसरे कोलीग्स ने ये बात की कि ज़ाहिर है कि हर एक को एक कोलिशन गवर्नमेंट जो है वो बनानी पड़ेगी, क्योंकि ज़ाहिर 100% तो मेजॉरिटी किसी को नहीं मिलेगी, विच इज़ नॉट बैड। लेकिन ये है कि हमें, मैं ये समझती हूँ कि हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं, अगर कोई चीज़ खुद करती हैं तो कहते हैं ये बहुत अच्छी है, लेकिन जब कोई दूसरा करने जा रहा होता है, दूसरी पार्टी रहती है उसी प्लेस पे आती है तो कहते हैं कि ये धांधली है, ये सब गलत है, ये ड्रामा है, ये है दिस एंड दैट। मेरे भाई जो यहाँ बैठे हुए हैं PTI के, अभी ये कह रहे थे कि जी ये उस वहाँ का एक अलमिया है कि ये जब जो गवर्नमेंट होती है, जो
سینٹرل گورنمنٹ ہوتی ہے ان کے ساتھ لوگ مل کے تو یہ حکومت بن جاتی ہے, اور اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اور میرا حال ہے اگر یہ اس پوزیشن میں جب یہ آئیں گے نا, یہ بھی کہیں گے کہ یہ سب اچھا ہے, بالکل ایسے ہی ہونا چاہیے, اور ایسے ہی ہوتا ہے. جس طرح آپ دیکھ لیں کہ ہمارے اوپر انہوں نے دھاندلی کے الزام 2 سال رگڑ کہ یہ مبینہ دھاندلی اور پری پلاننگ اور دس اینڈ دیٹ. جب ان کے کے پی کے میں الیکشن ہوئے, ابھی یہ کہہ رہے تھے کہ جی الیکشن کمیشن جو ہے وہ بالکل ہمیشہ غلط ہوتا ہے, یہ ہے وہ ہے, لیکن ابھی جب الیکشن ہوئے ہیں اور ساری جو پاکستان کی جو پولیٹیکل پارٹیز وہ کہہ رہی ہیں کہ وہاں دھاندلی ہوئی ہے, عورتوں سے کھینچ کے ووٹ ڈالے گئے ہیں, اور جو لڑائی فساد اور 19 لوگ مارے گئے اور ہنڈریڈز جو ہیں وہ زخمی ہوئے, اور کیا کیا حال ہوا, اور اوپن خود ایکسپٹ کر رہے ہیں کہ ہاں ہم نے اس طرح کیا. اسی کے اوپر میں کہہ رہی ہوں کہ جب یہ خود کرتے ہیں, ابھی یہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن کمیشن, اب اس میں کہہ رہے ہیں کہ ساری الیکشن کمیشن جو ہے وہ جی انہوں نے ہمیں اس طرح کرنے دیا, اور حالانکہ وہ اوپنلی کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ نہیں ان کا اپنا قصور ہے, ان کی گورنمنٹ تھی, ان کی حکومت تھی, ان کی پولیس تھی, ان کا سارا کچھ تھا, انہوں نے کیا. میں پوائنٹ پہ یہ آ رہی ہوں کہ جب اگر یہاں پہ اوپنلی نظر ہے, ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کیمپین نہیں چلائی, اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم کیمپین, اگر ہم کیمپین چلائیں تو شور ہوتا ہے جی انہوں نے آفرز دیے ہیں اور انہوں نے منصوبوں کا اناؤنس کیا. حالانکہ جو ہم بات کر رہے ہیں کہ جو پاک چائنا اقتصادی راہداری منصوبے میں ہم نے پورے ملک کو اس میں لیا, 4 صوبوں کو میں پہلے بتا چکی ہوں, پرائم منسٹر نے کشمیر دینے جا رہے ہیں گلگت بلتستان کو یا نہیں, تو ہم جو ہیں ہم پورے ملک کو ہم ڈیلیور کرنا چاہ رہے ہیں, اور انشاءاللہ گلگت بلتستان میں ہماری حکومت بنے گی, جی حکومت بنے گی, اور ہم انشاءاللہ اس ملک کو اسی ملک کا لیول اور درجہ دیں گے, اسے چلیے کریں گے, یہ کریں گے وہ کریں گے, یہ باتیں تو ہوتی رہتی ہیں شکیلہ صاحبہ, یہ تو تب سامنے آ جائے گا جب آپ لوگ کریں گے, وہ تمام چیزیں سامنے آ جائیں گی. مجھے ابھی یہ بتا دیجئے کہ پروونس کا سٹیٹس دینے کی طرف جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں, کیا گلگت بلتستان ہمارا صوبہ بننے جا رہا ہے یا نہیں جا رہا ہے, اس کے بارے میں حکومت کا کیا ہم نے ثابت کیا ہے, بات سنیں, ہم نے ڈیلیور کیا, ہم نے ثابت کیا ہے, ہم نے ہمارے پاس آپ کے پاس 2 سال کی حکومت جو ہے ہم نے ڈیلیور کیا ہے, ہم نے پورے گلگت بلتستان کے حوالے سے پروونس کے بارے میں بتائیے, ہاں یا نہ شکیلہ صاحبہ, ہاں یا نہ, ہماری میجورٹی تھی, ہم نے ان کو دے دیا کہ صوبہ بنانے کی طرف جا رہے ہیں. ہم صوبہ ڈیفینیٹلی مطلب میری بات سنیں, صوبہ بنانے کی بات جو ہے یہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ ہم کمیٹی بنانے جا رہے ہیں, کمیٹی ہم نے بنا دی ہوئی ہے, کمیٹی اس کے اوپر کام کر رہی ہے, اور جو رزلٹ ہوں گے وہ آپ سب کے سامنے آ جائیں گے. دیکھیں یہ بات ہے, سیدھی سی بات ہے, کمیٹی پرائم منسٹر نے کئی دنوں سے جو ہے وہ سرتاج فاطمی صاحب اور دوسرے لوگوں کو ڈال کے کمیٹی بنی ہوئی ہے, جو ان کے حق میں ہوگا انشاءاللہ جو ہیں وہ کریں گے. پرائم منسٹر جو ہیں اس سے پہلے کئی دفعہ گئے ہیں, ان کے وہاں پہ ملے ہیں, ساری جو پارٹی کے لوگ ہیں حکومت کو ملے ہیں, اور انشاءاللہ جو ہے کمیٹی جو ہے وہ صحیح فیصلہ کرے گی. یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ پروونس بنانے کی طرف آپ جائیں گے, یو آر گونا گو فار اٹ, کمیٹی بنا دی گئی ہے, یعنی پروونس گلگت بلتستان کی جو قانون ساز اسمبلی دوسری الیکٹ ہو رہی ہے, اس کے بعد پھر کچھ سٹیپس اٹھتے ہوئے پی ایم ایل این کی جو لیڈر ہیں شکیلہ صاحبہ, ان کی طرف سے ایک آ جا رہا ہے. چوہان صاحب آپ کی طرف میں آنا چاہوں گی, گلگت بلتستان کا جو ڈیموگرافی ہے, کا جو لیونگ سٹائل ہے, وہاں کے مواصلاتی نظام, تمام چیزیں باقی پاکستان سے بہت مختلف ہیں, باقی ایریا سے, باقی شہروں سے بہت مختلف ہیں. وہاں کے علاقے کے اندر زیادہ سے زیادہ جاب کریشن کی ضرورت ہے, وہاں کے علاقے کے اندر زیادہ سے زیادہ ہم لوگوں کو اس چیز کی ضرورت ہے کہ وہاں کے لوگوں کے مسئلے مسائل کو ختم کیا جائے, ٹریولنگ کا جو مسئلہ ہے اس کو کچھ کم کیا جائے. ان تمام مسئلوں کے اوپر ڈو یو تھنک کہ ہماری جو حکومت ہے, پچھلی حکومت جو مہدی شاہ صاحب ہیں وہاں کے چیف منسٹر رہے, انہوں نے کام کیا, آر یو سیٹسفائیڈ ود اٹ اور ناٹ؟ کہہ رہی ہوں کہ اس سے پہلے مشرف تھا, پھر پیپلز پارٹی کی 5 سال حکومت ہے, انہوں نے کیا کیا؟ شکیلہ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی, میں فیاض الحسن چوہان صاحب سے سوال کرنا چاہ رہی ہوں, میں فیاض صاحب سے سوال کرنا چاہ رہی ہوں کہ مہدی شاہ صاحب کی حکومت سے سیٹسفائیڈ ہیں یا نہیں؟ آپ کے خیال میں وہاں جو مسئلے مسائل, جو کور مسئلے تھے, وہ حل ہوئے یا نہیں ہوئے؟ اس میں میں انیکا آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جو میری رپورٹ ہے اس کے مطابق جو ہے وہ پی ٹی آئی کے راجہ جلال صاحب نے سید مہدی شاہ صاحب کو شکست دے دی ہے,
اور وہ جیت کی ہے وہاں سے پی ٹی آئی. یہ میری انفارمیشن ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں جو مجھے ابھی ٹویٹ ہوا ہے. صحیح. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ سید مہدی شاہ صاحب کو جو ہے نا وہاں پہ شکست ہو گئی ہے اور تحریک انصاف کے راجہ جلال وہاں سے الیکشن جیت چکے ہیں. آپ کی شکل کی مسرت بتا رہی ہے فیاض صاحب. کرنا چاہیے اس خطے کی. کیا کہا آپ نے علیکہ؟ جی فیاض صاحب میں کہہ رہی ہوں آپ کی شکل کی جو تبسم آپ فرما رہے ہیں اسے پتہ چل رہا ہے کہ آپ لوگ جیت گئے اور یہ آپ بڑی کامیابی سمجھتے ہیں کہ آپ نے چیف منسٹر آف گلگت بلتستان کو ہرا دیا. ڈو یو تھنک کہ مہدی شاہ صاحب نے جو پچھلے کارنامے یا جو کام کیے ادھر جو پیپلز پارٹی کی حکومت نے وہاں کوشش کی کہ کچھ چیزیں بہتر کی جائیں, کیا ورنٹ دے گڈ انف؟ کیا وہ چیزیں نہیں تھیں ایسی جو کہ وہاں کے عوام جس سے سیٹسفائی ہوتے جس کی وجہ سے مہدی شاہ صاحب جو ہیں آج پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ سے لوز کیے؟ یہ ہے کہ جہاں تک تو قانون اور آئین کے مطابق جو ہے وہاں کی عوام کو قانون ساز اسمبلی کا درجہ دینا, ان کو جو ہے وہ قانونی اور آئینی طور پہ فیسیلیٹیٹ کرنا, یہ پیپلز پارٹی کا کارنامہ ہے. میں آن ایئر اس بات کو ایکسیپٹ کرتا ہوں کہ اس سے پہلے کبھی کسی پارٹی نے, اس سے پہلے بھی نون لیگ اور کاف لیگ اور باقی پارٹیاں, خود پیپلز پارٹی اس سے پہلے بھی رہی لیکن انہوں نے اس کی طرف توجہ نہیں دی. پہلی دفعہ جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب نے یا پیپلز پارٹی نے یہ کیا. لیکن میں نے پروگرام کے درمیان میں بھی آپ کو ایک چیز کہی تھی کہ بنیادی چیز جو جمہوریت اور ڈیموکریسی کے اندر ہوتی ہے وہ عوام ہوتی ہے, وہ پبلک ہوتی ہے, وہ مڈل کلاس عوام, غریب عوام ہوتی ہے, کہ آپ ان کو کتنی عزت, کتنا وقار, کتنی تعلیم, کتنا صحت, کتنی جو ہے نا ان کو سستا انصاف فراہم کرتے ہیں, ان کی زندگیوں کے اندر سکھ اور چین اور راحت لے کر آتے ہیں, ان کی زندگیوں کے اندر سکون لے کے آتے ہیں. وہ چیزیں تو ہمیں وہاں پہ نظر نہیں آئی اس انداز سے. وہ ایک ٹپیکل طریقے سے جو ہے وہ حکومتیں چلتی رہی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب کی دفعہ اگر پی ٹی آئی کا انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے وہاں پہ ہماری حکومت بنتی ہے یا کولیشن گورنمنٹ کے اندر ہم آتے ہیں تو ہم کوشش کریں گے کہ وہاں پر عوام کو بنیادی طور پہ فیسیلیٹیٹ کریں, جس طرح ہم نے کے پی کے اندر بنیادی ایک ان کو لوکل باڈی سسٹم دیا ہے. وہ لوکل باڈی سسٹم جس کے اندر ولیج کونسل اور نیبرہڈ کونسل, جس کے اندر ہم نے گاؤں اور دیہاتوں کی سطح پہ لوگوں کو جو ہے امپاور کیا ہے, ان کو فنڈز کے حوالے سے, پولیس کے حوالے سے, پٹوار کے حوالے سے, تحصیل کے حوالے سے, ان کے بنیادی جو ایشوز ہیں گلی محلے سے لے کے گاؤں کی سطح پہ, وہ جو ہم نے ایک جو ہے وہ امپاورڈ کیا ہے, وہی چیزیں ہم انشاءاللہ وہاں پر بھی لے کے آئیں گے تاکہ غریب اور مڈل کلاس عوام وہاں پہ مضبوط ہو. رائٹ, صحیح. چلیے اس کے بارے میں بات کریں گے فیاض صاحب, لیکن ابھی نوید چودھری صاحب کی طرف میں جانا چاہوں گی. نوید چودھری صاحب, اگر جو پی ایم ایل این ہے وہ ایک مخصوص کوانٹیٹی تک نشستیں لے لیتی ہے اور پیپلز پارٹی بھی ایک حد تک نشستیں لے لیتی ہے, تو کوئی چانس ہے کہ پی ایم ایل این اور پی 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 جو ہے کولیشن گورنمنٹ فارم کرے؟ دیکھیں جہاں تک تو تعلق ہے کولیشن گورنمنٹ کا فارمیشن, اس میں تو سیاست میں کوئی دو رائے نہیں ہوتی. دروازے کھلے ہوتے ہیں, ڈسکشن ہو سکتی ہے, دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طریقے سے ہم نے آگے چلنا ہے, کیسے چلنا ہے. ابھی جیسے انہوں نے پی ٹی آئی کے ابھی جس کا راجہ صاحب کا ذکر کیا, اصل میں وہ راجہ صاحب کیونکہ ایک رولنگ کلاس کے اس کی فیملی جو تھی 1800 کچھ میں بھی ان کے جو فور فادر تھے وہ وہاں کے حکمران رہے ہیں. میں اس لیے تھوڑا سا آپ کو کینڈیڈیچر کے حساب سے بات, ہمارا جو مہدی شاہ صاحب تھے وہ ایک بالکل گراس روٹ لیول کے ورکر تھے, وہ کبھی بھی کسی رولنگ کلاس میں نہیں. تو ایک شخصیت کے حساب سے جو امپیکٹ آنا ہوتا ہے وہ شاید اس کا رزلٹ پڑا ہو کہ اسی حساب سے, اور پہلی دفعہ وہ کافی عرصے بعد وہ الیکشن میں آئے, اس لیے اس بنیاد پہ. اور لاسٹ ٹائم انہوں نے سپورٹ نہیں ہے کہ مہدی شاہ صاحب کی پرفارمنس کیسی رہی, لاسٹ ٹائم انہوں نے مہدی شاہ کو سپورٹ کیا تھا. صحیح, میں اس لیے تھوڑا سا کریکٹ کر دوں نا, لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ کس طریقے سے ہوا. تو اس لیے اس کو اس انداز سے نہ دیکھا جائے یہ کس طرح سے آیا اور کیسے گیا. ان کے پاس چوائس کوئی نہیں تھی, اس لیے انہوں نے پی ٹی آئی کے ایک پلیٹ فارم لے لیا, اور کوئی چوائس نہیں تھی, یا انڈیپینڈنٹ آتے یا پی ٹی آئی آ جاتے. تو سرور روان صاحب وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی تھے جو وہاں جا کے کوآرڈینیٹر بنے تھے, جنہوں نے سب یہ پلان کیا, اور خود عمران خان صاحب نے بھی آن اس پہ کہتا رہا. جو اصل بات دیکھنا یہ ہے کہ یہ جتنی گفتگو ہمارے ہاں ابھی ہوئی ہے اور جس حساب سے ہم یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے, جیسے ہونا چاہیے, جیسے محترمہ کہہ رہی تھی کہ بھئی ہم نے ایک کمیٹی بنا دی ہے. دیکھیں سنسیریٹی طور پہ تو نہ یہ صوبے بنانے کی طرف جائیں گے, کیونکہ اگر ابھی تک بھاولپور کا اور ملتان کا جو ریزولوشن پاس ہوا ہے پنجاب اسمبلی میں, اس پہ انہوں نے کوئی کام نہیں کیا, اور یہ خود انہوں نے وہ دونوں ریزولوشن پاس کرائے تھے پنجاب گورنمنٹ میں لاسٹ ان کی تھی. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ سیاسی گیمکس ہیں جو کھیلی جا رہی ہیں. جہاں تک تعلق ہے اس لحاظ سے کہ بھی اس کا امپیکٹ کیا آئے گا, ایک اچھی خبر آئی کہ بھی دوسری دفعہ الیکشن ہونے جا رہا ہے, تو جو گلگت بلتستان کے اندر جو لوگ ہیں ان کی آواز کو ہائی لائٹ کیا گیا, اور میڈیا نے بہت اچھا پازیٹیو رول ادا کیا, لوگوں کی بات کو آگے بڑھایا. رائٹ, نوید چودھری صاحب میں جانا چاہوں گی, لیکن ایک فکر
لیکن دیکھیں ان کی نیت اگر بہتر ہوتی تو یہ ابھی بجٹ میں اس کو یہ ایڈ کے طور پہ نہ لے کے آتے، جو سبسڈی انہوں نے ختم کر دی. اس دن پرسوں اسحاق ڈار صاحب نے کہا نہیں جی ہم نے ختم نہیں کی، جب ہم نے دیکھا تو وہ سبسڈی آئی نہیں. تو یہ اس کا مطلب ہے ان کی باتوں میں وہ ابھی بھی سنسیئرٹی نہیں ہے. شکیلہ صاحبہ کی طرف لے کے جاتے ہیں، لیکن سب سے پہلے فیاض صاحب کچھ کہہ رہے ہیں. فیاض صاحب، جو دوسری ایک قانون ساز اسمبلی بن رہی ہے یہ تو خوش آئند ہے ہی ہے، لیکن what needs to be done، اب کیا کرنے کی ضرورت ہے گلگت بلتستان کے اندر؟ مجھے حیرانگی ہے کہ نوید چوہی صاحب نے جو ہے وہ ہماری جیت کو جو ہے وہ بڑے ہی احسن طریقے سے جو ہے وہ بڑی چلاکی سے جو ہے وہ چھپانے کی کوشش کی. حقیقت بتائیے. آپ بتائیں کیا آپ الیکٹیبلز کے بغیر جو ہے وہ الیکشن جیتتے رہے اور حکومتیں کرتے رہے ہیں؟ آپ بھی تو ہمیشہ جو ہے وہ الیکٹیبلز کے سر پہ جو ہے وہ اقتدار میں آتے رہے ہیں نا. آپ نے کبھی نظریے کی بنیاد پہ یا سوچ کی بنیاد پہ تو کبھی الیکشن جیتا نہیں. وہ الیکٹیبلز ہیں، وڈیرے ہیں، جاگیردار ہیں، سرمایہ دار ہیں، جس کی بنیاد پہ آپ الیکشن جیت جاتے ہیں. مہدی شاہ کہاں سے جاگیردار آ گیا یہ بتا دیں فیض صاحب. اگر مہدی شاہ جاگیردار ہے تو آپ بتا دیں. میں نے خاموشی سے آپ کی بات سنی ہے. نہیں مہدی شاہ کا صاحب بتا دیں وہ جاگیردار ہے، وہ تو جیالہ بیچارہ. مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف اور عمران خان کی طرف لوگوں کا رجحان ہے. پورے پاکستان کے اندر، آزاد کشمیر کے اندر لوگ چاہتے ہیں کہ اب تبدیلی ہو، اور جو ٹو پارٹی سسٹم ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ، لوگ ان سے انائڈ ہو چکے ہیں اور لوگ ایک تیسری پارٹی عمران خان کی صورت انہیں نظر آئی ہے، وہ اس کے پیچھے چلنے کو تیار ہے. یہ آپ اس کو تسلیم نہیں کرتے، یہ آپ مانیں نا اس چیز کو. فیاض صاحب اس کے اوپر بھی کبھی بات کریں گے کہ جماعتیں آخر کار کیوں بہت زیادہ الیکٹیبل یا ایسے کینڈیڈیٹس کو لینا چاہتی ہیں جو کہ بہت زیادہ اسٹرانگ کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں، خواہ وہ کوئی بھی پارٹی ہو، چاہے نوید چودھری صاحب پوائنٹ اٹھائیں یا کوئی اور پوائنٹ اٹھائے اس حوالے سے. اس کے بارے میں بھی بات کریں گے کسی اور شو کے اندر، لیکن ابھی ہمارا وقت ختم ہو گیا ہے. اور نوید چودھری صاحب بہت بہت شکریہ. فیاض الحسن چوہان صاحب اسلام آباد سے اپنے ہمیں جوائن کیا، بہت بہت شکریہ. شکیلہ صاحبہ بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. تمام لوگوں کا شکریہ، اور ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں کا بھی بہت بہت شکریہ. دعا ہماری یہ ہے کہ ایک الیکٹورل پروسیس جو ہے گلگت بلتستان کے اندر آگے چلا ہے اور اپنے قانون ان کو خود بنانے کے ایک اختیار جو ہے وہ ملا ہے. ہماری ہوپ یہ ہے کہ آنے والے وقتوں کے اندر ہم اسے ایک اٹونومس پروونس کی طرح دیکھیں، تاکہ اپنی ترقی کے حوالے سے وہ خود کام کر سکیں، اپنے ریکوائرمنٹس کے حوالے سے وہ خود تمام چیزیں کر سکیں. ہمارا آج کے شو سے اتنا ہی. مجھے فیڈ بیک دینے کے لیے میرا فیس بک پیج جوائن کریے. انیکا نثار آفیشیل کے نام سے میرا فیس بک پیج ہے. ٹویٹر پہ آپ مجھے جوائن کر سکتے ہیں @انیکا نثار کے نام سے، میں وہاں بھی موجود ہوں. اگلے شو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.